प्रॉपर्टी यानी हाउसिंग स्कीम बनाने वाला धंधा इतना बाबरकत है कि आप जिस भी हाउसिंग सोसाइटी को उठाएं उसके नीचे से एक होशरुबा कहानी निकलती है। फैसल टाउन फेज 1 और फैसल हिल्स के दरमियान चौधरी मजीद साहब का एक और प्रोजेक्ट था जिसे फैसल रेजिडेंशिया कहा जाता है। उनके अगरचे फेज 1 फैसल टाउन का फेज 1 और फैसल हिल्स तो बहुत कामयाब प्रोजेक्ट हैं, लेकिन फैसल रेजिडेंशिया के हालात बहुत बिगड़ हुए हैं। आज की पॉडकास्ट में हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये कितना पुराना प्रोजेक्ट है और इसकी फाइलें खरीदने वालों का आजकल क्या हाल है। जी अशफाक साहब। जी सुल्तान साहब, फैसल रेजिडेंशिया कहाँ वाक़ है और ये कब अनाउंस किया गया था ये प्रोजेक्ट? ये सुल्तान साहब कोई 2015 के लगभग, 2014 में इसकी बातें चली थी और कोई 2015 में 10 साल हो गए। और ये है अपना E17। अच्छा। ये मार्गला के अराउंड कहीं F17 के साथ ही ये प्राइवेट सेक्टर है जो CDA के, जी जी। जो CDA आगे, तो यहाँ पे ये बनना था। E17 सेक्टर का जो सब सेक्टर 1 और 4 वो दोनों पे मुश्तमिल होना था इस फैसल रेजिडेंशिया को। अच्छा। तो उसी इलाके में इनका वो मल्टी प्रोफेशनल जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है वो भी मौजूद थी। अब बाद में उन्होंने फिर वो और भी वहाँ पे प्रोजेक्ट किए। तो ये मतलब बड़ा इसके ऊपर बहुत ज्यादा लोगों का वो था, एक तवक्कुआत थी जी, बिल्कुल जैसे फैसल टाउन 2 के बारे में हुआ 2 साल पहले, तो बिल्कुल वही माहौल था 2015 में फैसल रेजिडेंशिया के बारे में। सही। और क्योंकि फिर वो CDA के साथ इनकी एक पार्टनरशिप भी कह सकते हैं हम, कि वो CDA के सेक्टर्स में इन्होंने मोस्टली काम किया E11 में। उसके बाद जो मल्टी प्रोफेशनल है और सारे मतलब उनके CDA के साथ काम हुए थे, तो वो ये भी था कि इनके लिए NOC तो कोई इशू नहीं होगा, और जमीन भी क्योंकि ये CDA के सेक्टर में ही बना रहे हैं सोसाइटी, तो वो कोई मसला नहीं बनेगा। तो ये इसकी सूरत हाल थी जो उस वक्त थी 2015 में। और इनका फैसल टाउन फेज 1 जो है वो इससे पहले तकरीबन इसी दौर में, हाँ जी, वो फैसल टाउन 1 लॉन्च हो चुका था। अच्छा। और फिर ये हुआ या ये लॉन्च हो रहा था तो साथ ही फैसल टाउन 1 भी हो गया। ये दोनों तकरीबन साथ के प्रोजेक्ट हैं, जिनमें से एक, और फैसल हिल्स जो है वो इनके बाद का, वो इनके बाद का इसी तरह जी। तो इस वक्त इसकी क्या पोजीशन है अशफाक साहब? इसको NOC मिला या इसकी लोगों को पोजीशन मिलने के कोई इम्कान है? कोई डेवलपमेंट का काम इसमें हो चुका है या नहीं? ये वही पोजीशन है जो 2015 में थी जब ये अनाउंस हुआ था, यानी कि अच्छा। इसमें कोई एक ईंट फालतू इधर से इधर नहीं हुई, पूरे का पूरा वो ही है। और ईंट भी कहाँ होगी ये भी कोई पता नहीं, यानी कि एक तो गालबन ये एक्वायर नहीं कर सके मतलूबा जगह, या जितनी मिकदार में इन्हें चाहिए थी। फाइलें अलबत्ता इन्होंने हस्बे रवायत पहले ही चंद माह में बेच दी सारी। अच्छा, इसमें कोई हरज नहीं है, चले जो पूरा चलन है एक हमारे सोसाइटियों का, तो उसमें ठीक है, आपने पैसे इकट्ठे किए, अब आप जमीन एक्वायर करें और लोगों को डिलीवरी देना शुरू करें, CDA से अपने लवाजमात पूरे करें। लेकिन ये हुआ सुल्तान साहब के ये लटकता रहा, 18 हो गया, 20 हो गया, 21 हो गया, 22 हो गया, और बीच में लोगों से वो लेट सरचार्ज भी मांगे गए। अच्छा। जो अदायगियां नहीं कर रहे, डेवलपमेंट चार्जेस या कोई सरचार्ज, वो मुझे क्लियर नहीं है, कोई इजाफी, यानी कि उनके ऊपर भी खर्चा डाला गया कि ये भी आप पे करें। और लोगों को मुसलसल यानी वो एक ट्रक की बत्ती के पीछे ही लगाया जाता रहा। अब इन साहब की जारी बात है कि बहुत ज्यादा रेपुटेशन है, ऊपर नीचे 3-4 कामयाब सोसाइटियां इनकी इस्लामाबाद पिंडी में, लेकिन हम इस चीज को इग्नोर नहीं कर सकते कि एक नाकाम सोसाइटी भी तो आप ही की है ना भाई, जहां पे आप 1 इंच भी हिले नहीं है। और आपके नाम का और साख का तकाजा ये था कि आप इन सारे लोगों को हंसी खुशी अपने दीगर प्रोजेक्ट्स में एडजस्ट कर लेते, तो वो भी इन्होंने नहीं किया। ये सिर्फ मतलब कहानियां सुनाते रहे। इनमें से एक ये थी कि आपको एडजस्ट कर देंगे, यानी आप लेके आए अपनी फाइल, और ये बड़ा अरसा ये प्रोपेगेंडा होता रहा है। जब उन्होंने देखा कि यार लोग बहुत ज्यादा शोर मचा रहे, और गालबन यही होता है कि इदारों को दरखास्तें ना दे या मुजाहरे ना करे, तो जैसे ये लोगों के सब्र का पैमाना लबरेज होने लगता, ये कोई नई गोली दे देते हैं शुगर कोटेड के, आए जी आप एडजस्टमेंट ले ले। अच्छा, ऐसे ये मामला 2022 तक चलता रहा सुल्तान साहब। और फिर 2022 में ये कहानी मार्केट में लॉन्च की गई कि अब आपके प्लाटों की कीमत दुगनी होने वाली है। अच्छा। बस 2-3 महीने ठहर जाओ जी, अब तो आपकी लॉटरी निकल आई। वो क्यों निकल आई कि अब जनाब CDA हमें NOC देने वाला है, तो आपने 2015 के रेटों पे लिए हुए प्लाट तो अब 2022 है, तो आपकी कम से कम 100% तो वैल्यू बढ़ेगी। बढ़नी भी थी अगर ऐसा हो जाता तो।
تو 2022 میں انہوں نے سلطان صاحب کوئی 1200 کنال کے کاغذات جمع کروائے CDA میں. اچھا. اور وہ 1200 کنال کی ان کی مارگیج ہے. 1200 کنال پہ ان کو لے آؤٹ پلان جو ان کا سبمٹ ہے اس کا اپروول ملا ہے. تو اب وہ 1200 کنال میں مطلب ٹوٹل ان کے پاس کہنے کا مقصد ہے کہ جگہ وہاں پہ 1220 کنال ہے. اس 1220 کنال میں اب یہ کتنوں کو ایڈجسٹ کرتے ہیں کتنوں کو نہیں کرتے. 2022 کے بعد کہانی ٹھپ ہے. اب فیصل ریزیڈنشیا کا یعنی کہ چودھری صاحب کے منہ سے بھی نام نہیں نکلتا اور ان کے چیلے چانٹوں کے منہ سے بھی. اب وہ دانستہ اس چیز کو انہوں نے ختم کر دیا. اسی اراؤنڈ میں 22-23 میں ٹاؤن یہ فیصل ٹاؤن 2 لانچ ہوا اور وہ سارے کا سارا وہ مطلب جو فین فیئر ہے وہ اس طرف شفٹ ہو گیا. تو اب اس کا کوئی نام ہی نہیں لیتا. مجھے اس پہ زیادہ ہم نے پروگرام کرنے کی وجہ یہ ہے کہ لوگ متاثرین ہیں ہزاروں کی تعداد میں اور وہی بڑی بڑی مارکیٹنگ کمپنیاں اور ڈیلر حضرات جنہوں نے اس پروجیکٹ کی مارکیٹنگ کی لوگوں کو پلاٹ بیچے اب وہ نام لینے کو تیار نہیں ہوتے. اس پہ سلطان صاحب میں نے بہت دیکھا ہے لوگ بےچارے نا ہمارے بھی حالانکہ ہمارا کوئی اس سے ڈائریکٹ لینا دینا نہیں ہوتا لیکن ہماری جو چند ایک ویڈیو ہے پراپرٹی کے اوپر تو ہر دوسری ویڈیو سب سے زیادہ لوگوں نے فیصل ریزیڈنشیا پہ ہم سے سوال کیے کہ آپ بھی اس پہ کچھ کریں پروگرام کریں یا کچھ کریں. تو یہ صرف ان ناظرین کے لیے ہم کر رہے ہیں کہ ریکارڈ پہ رہے گے ہم نے اپنی آواز ان کے حق میں بلند کی ہے ورنہ اس میں کوئی فیوچر دکھائی نہیں دیتا ان بیچاروں کا. اچھا اشفاق صاحب یہ بڑی زیادتی ہے کہ آپ نے لوگوں سے پیسہ اکٹھا کیا آپ نے ان سے ایک وعدہ کیا. ظاہر ہے پیسہ آپ اکٹھا کرتے ہیں تو ان سے وعدہ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو یہ پلاٹ دیا جائے گا 3 سال کا وقت ہوتا ہے آپ کی انسٹالمنٹس ہوتی ہیں اور پھر آپ اس کے بعد لوگوں سے پیسہ بٹور کے انہیں بھول جائیں. اچھا ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ کی کمپنی دیوالیہ ہو گئی تو چلے سمجھ آتا ہے یار اب آپ کے پاس میں کچھ نہیں لیکن آپ اس کے بعد پے در پہ ایک دوسرا تیسرا پروجیکٹ لانچ کر رہے ہیں لیکن پرانے لوگوں کو ایڈجسٹ نہیں کر رہے اور اس کے ساتھ ظاہر یہ انتظامیہ حکومتی انتظامیہ کی بھی نااہلی ہے کہ عوام کی جیبوں سے لوگ اتنا بڑی رقم نکال لیتے ہیں اور ریاست بس دیکھتی رہ جاتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے سلطان صاحب. اور تھوڑا سا افسوس اس بات کا بھی ہوتا ہے کہ پرانے ہمارے جو کاروباری تھے داؤ لگانا ہر کاروبار میں ہمارے یہاں خوبی سمجھا جاتا ہے. لوگوں کے پیسے کے اوپر کھیلنے کو لوگ بڑا فخریہ بیان کرتے ہیں کہ یہ ہمارا ٹیلنٹ ہے. ہوتا بھی ہوگا ہم میں نہیں ہے تو اب ہم کیوں کہیں کہ دوسروں میں نہیں ہے لیکن یہ کہ ایک ذمہ داری کا احساس ہوتا تھا. ہمارے سلطان صاحب ایک محلے میں تھے جو یہ لنڈے کے نا لندن سے جو امپورٹڈ کلودنگ کے بہت بڑے ڈیلر اب بھی ہیں ماشاءاللہ بچپن کے دوست بھی ہیں میرے. تو وہ ان کے والد صاحب ان لوگوں کو ایک دفعہ کاروبار کے لیے سرمایہ کی ضرورت پڑی. ان کا حاجی کیمپ میں بھی ان کا تھا ٹھیکہ وغیرہ تو وہ اس کچھ سعودیہ کے ویزے ہمارے پاس آئے ہوئے کچھ ہم نے کاروبار میں اتنا پیسہ لگانا ہے تو انہوں نے ہمارے محلے سے صرف اس دور کی میں بات کر رہا ہوں جب میں ریسنٹلی آؤٹ آف کالج مطلب گریجویٹ ہوئے تھے 40-45 لاکھ روپیہ اکٹھا کیا. اچھا. اور وہ پھر ظاہری بات ہے کہ کرنا انہوں نے کچھ نہیں تھا نہ باہر کسی کو بھیجنا تھا نہ ادھر لگانا تھا. کچھ انہیں لاس ہوا تھا وہ انہوں نے پورا کیا اور کچھ مزید کاروبار ظاہری بات ہے آپ پیسوں سے ہی کرتے ہیں تو وہ انہیں چاہیے تھے لیکن وہ پھر انہوں نے 1.5 سال میں مطلب لوگوں کو دے دیے واپس کر. جی آپ جب جگہ پہ موجود ہوتے ہیں اور اپنی جگہ قائم رہتے ہیں بھاگتے نہیں ہیں بہانے نہیں بناتے اور ایک کمٹمنٹ رکھتے ہیں کہ یار میں نے آپ کو دینے پیسے تو وہ لوگ صبر بھی کر لیتے ہیں. اب جو بیچارے 10 سال سے صبر کر کے بیٹھے ہیں ان صاحب کو خصوصاً میرا خیال ہے کہ سوچنا چاہیے کہ اتنا بڑا نام اور اتنا بڑا رتبہ دیا ہے اللہ پاک نے انہیں اور انہی جڑواں شہروں سے دیا جی. تو اب اگر مطلب میرا خیال ہے کہ ان کے خزانے میں کوئی خاص کمی بھی نہیں ہوگی 3-4 ہزار 5 ہزار جتنے بھی متاثرین ہیں ان کو آپ کے پاس زمینیں بھی ہیں آپ وہاں انہیں ایڈجسٹ بھی کر سکتے ہیں پلے سے کچھ آپ نے دینا بھی نہیں ہے. ان سے جو اربوں روپے آپ نے 2015 میں اکٹھے کیے تھے اگر آپ ڈی ویلویشن لگائیں تو 15 میں 100 روپے کا تھا سلطان بھائی ڈالر آج 280 روپے کا ہے تو آپ 3 گنا آلموسٹ مطلب اوپر جا چکے ہیں نا. اور اشفاق صاحب ظاہر ہے یہ 10 سال انہوں نے یہ پیسہ بھرتا بھی ہے نا. کاروباری لوگ جو ہے وہ سال میں پیسے کو ڈبل کرتے ہیں تو 10 سال میں عوام کا پیسہ انہوں نے خوب بھرتا اور اب یہ بے مروتی دکھا رہے ہیں. ظاہر ہے یہ اگر ان کے نام کے والے سے دیکھیں تو میرا خیال ہے ملک ریاض کے بعد جڑواں شہروں میں ان سے زیادہ نیک نامی اور شہرت کسی نے نہیں کمائی تو انہیں عوام کے حال پر رحم کرنا چاہیے اور انہیں ضرور کمپنسیٹ کرنا چاہیے. بالکل ناظرین یہ تھا فیصل ریزیڈنشیا کا ایک غیر جانبدارانہ ریویو. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم مختلف موضوعات پہ بات کریں. پراپرٹی پہ ہمیں زیادہ بات کرنا پڑتی ہے کیونکہ اس میں لوگوں کا انٹرسٹ بہت زیادہ ہے اور لوگ اس میں ڈوبے بھی بہت ہیں. باقی ہمارا اگر آپ کو کنٹینٹ پسند آئے
تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے. بہت شکریہ.